चैम्बर्स क्यों गिराए? इस्लामाबाद कचहरी के वकला बिफर गए, हंगामा आराई की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोड़ फोड़ की, खिड़कियों के शीशे तोड़ डाले, मकामी इंतजामिया के खिलाफ नारे लगाए और शदीद एहतजाज किया। हंगामा आराई के बायस साइलिन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। रेंजर्स की भारी नफरी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंच चुकी है। इंतजामिया ने रात गए F8 कचहरी ग्राउंड पर बनाए गए वकला के चैम्बर्स को गिरा दिया था, जिस पर वकला का एहतजाज जारी है। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद है, जो कि हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। उस्मान और हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं और इसके साथ साथ हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद होंगे, आसिफ नवीद भी। सबसे पहले आसिफ नवीद, आपकी जानिब आ जाते हैं। बहुत ही सैड सिचुएशन आज बन गई थी, हमने देखा ग्राउंड के अंदर F8 कचहरी में वकला के गिराए जाने वाले चैम्बर्स की अब क्या अपडेट्स आ रही हैं? क्या कोई गिरफ्तारी में अभी अमल में आई है, क्योंकि ये तो सारी गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है? हमारे नुमाइंदे उस्मान मुजफ्फर भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी तरफ चले जाते हैं, उनसे बात करते हैं। उस्मान, आपसे ये जानना चाहते हैं कि कल ऑलरेडी इससे पहले ऑर्डर्स आ चुके थे, ये पूरा का पूरा जो इलाका है जहां पर ये चैम्बर्स बनाए गए ये गैर कानूनी है। आज सुबह जो धावा बोला है वकला ने और जो तोड़फोड़ की है, उसके खिलाफ तो गिरफ्तारी भी अमल में आ सकती है, क्योंकि ये तो गवर्नमेंट एरिया है पूरा। जी बिल्कुल, अगर इस मामले को शुरू से देखा जाए तो तकरीबन 4 से 5 साल कबल जो था स्पोर्ट्स ग्राउंड है बिल्कुल F8 कचहरी के साथ, वहाँ पर वकला ने चैम्बर बनाए थे जिनको तोड़ा गया, उसके बाद एहतजाज किया गया और दोबारा जो है वकला ने वहीं पर चैम्बर बनाए। अब सेशन अदालतें जो वहाँ पर मौजूद हैं उनके बिल्कुल सामने जो है वो रात गए वकला जो पिछली दफ़ा उन्होंने चैम्बर बनाए, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उनको तोड़ा, लेकिन दोबारा जो है ये तामीर किए गए और रात गए फिर जो है इंतजामिया और पुलिस की जानिब से उनसे आ दिया गया। जब वो चैम्बर गिराए गए तो वकला जो है उनकी बड़ी तादाद वहाँ पर पहुँची, लेकिन उनके पहुँचने से पहले ही इंतजामिया कार्रवाई कर चुकी थी। तो उसके बाद आज जब सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात की जाए तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब समातें शुरू हुई तो उसके फौरी बाद ही वकला इकट्ठे हो गए यहाँ पर पहुँचे। तकरीबन 300 से 400 के करीब वकला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दाखिल हुए, उन्होंने अदालतों में तोड़ फोड़ की। इस वक्त भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चैम्बर को जो है उन्होंने घिराव में लिए रखा है। इंतजामिया जिसमें DC इस्लामाबाद मौजूद हैं, AC इस्लामाबाद मौजूद हैं, जबकि DIG ऑपरेशन अफजाल कौसर मौजूद है, जबकि SSP ऑपरेशन जो है वो भी मौजूद है। पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, जबकि पुलिस की मदद के लिए रेंजर्स एहलकारों को भी तलब किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दोनों जो गेट हैं यहाँ पर रेंजर्स तैनात कर दी गई है। साइलिन के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। अंदर वकला और पुलिस मौजूद है, जबकि सहाफ़ियों के साथ भी बदतमीजी की गई है वकला की जानिब से। वकला का कहना है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के चैम्बर का घेराव रखेंगे। और इस वक्त जो हमारे ज़राए हैं उनका बताना है कि उस्मान मुजफ्फर हमारे साथ मौजूद रहेगा, आपसे मजीद भी अपडेट लेंगे। इस वक्त रुख करेंगे, आसिफ नवीद हमारे साथ मौजूद हैं। आसिफ नवीद, ये बताएगा कि F8 कचहरी में वकला के गिराए जाने वाले चैम्बर्स की तफसीलात आपके पास क्या आ रही हैं? 200 से ज्यादा चैम्बर्स हैं जिनको गिराया गया है वफाकी तरक्याती इदारे की जानिब से, क्योंकि इनको गैर कानूनी करार दिया जाता है। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी समातें हो चुकी हैं। वकला को मुतअद्दिद बार इस पर नोटिस भी जारी किए गए थे। आज से कोई 1 माह कबल जब नोटिस जारी किए गए थे तो वकला ने बहुत एहतजाज रिकॉर्ड कराया था और थाना मारगला जो इस इलाके का थाना है वहाँ जाकर SHO के कमरे में धावा बोला था और ना सिर्फ उसको ज़दोकोप किया और ठीक वहाँ पर शोर शराबा भी किया था और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया था और कहा था कि अगर इसके बाद दोबारा कभी पुलिस की जानिब से नोटिस जारी किए गए तो ना सिर्फ पुलिस का दाखिला बंद कर देंगे कचहरी में, बल्कि इनके खिलाफ इकदाम भी करेंगे। ताहम इस हवाले से आज चूंकि रात गए जिस वक्त ऑपरेशन किया गया उसमें वकला के ये चैम्बर्स को गैर कानूनी जिनको करार दिया गया था CDA की जानिब से, तमाम चैम्बर्स को गिरा दिया गया, जिसकी बाद वकला पर एहतजाज बने। चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसलिए एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है कि कस्टोडियन है इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस जिला कचहरी के चीफ जस्टिस के मातहत है, तो लिहाजा यहाँ पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है। इस वक्त अगर हम बात करें यहाँ अदालतों की तो यहाँ पर अदालती कार्रवाइयाँ मुकम्मल तौर पर बंद हैं, तमाम अदालतें बंद हैं। वकला इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हुए, यहाँ पर तमाम चैम्बर्स खाली हैं। साइलिन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जिनके केसेस थे वो यकीनन उनके अब केसेस नहीं लेफ्ट ओवर हो जाएंगे। लेकिन इस वक्त अगर हम बात करें तो इस्लामाबाद कचहरी मुकम्मल तौर पर बंद है। तमाम वकला तमाम एहतजाज सिलसिला है वो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जारी है और वहीं पर सरापा एहतजाज बने। और
اور وکلا کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ہمارے چیمبرز دوبارہ تعمیر نہیں کیے جاتے نہ وہ مذاکرات کریں گے، نہ ہی اپنے احتجاج سے پیچھے ہٹیں گے. جی اچھا، مذاکرات کی بھی ایک بات سامنے آ رہی ہے. آصف ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، ہمارے نمائندے عثمان بھی ہمیں جوائن کیا گیا، ان سے بھی بات کریں گے. ابھی اپنے ویورز کو بتا دیں کہ جسٹس محسن اختر قیانی نے وکلا کو مذاکرات کی پیشکش کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ بیٹھ کر بات کی جا سکتی ہے، مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے. جسٹس محسن اختر قیانی نے یہ کہا ہے کہ وکلا چیف جسٹس بلاک سے باہر نکلے تاکہ بات ہو سکے. اگر زیادتی ہوئی ہے تو وکلا اس پر بیٹھ کر ہمیں بتائے کہ کیا مانگ کیے بغیر پیشکش کر دی گئی ہے مذاکرات کی، اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں؟ دیکھیں، انتظامیہ نے مذاکرات کی پیشکش کی تھی، چونکہ یہ مسئلہ انتظامیہ کا ہی ہے. انتظامیہ نے جس وقت دعویٰ بولا وکلا کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے چیمبر میں، تو جو ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے مذاکرات کے لیے وہاں پہنچے، لیکن انہوں نے بات چیت کرنے سے انکار کر دیا. یہ کہنا تھا کہ ہم کسی صورت بھی انتظامیہ کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے. ان کا یہ کہنا ہے کہ انتظامیہ ہماری ایک فریق ہے، انتظامیہ اور سی ڈی اے کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی. میں نے جب وکلا سے بات کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ مجرم سے ہم کیسے بات کر سکتے ہیں، ہم ان سے بات کریں گے جن کا یہ اختیار ہے. تو لہذا ان کا مطالبہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ہمارے چیمبرز دوبارہ بحال کیے جائیں، تعمیر کیے جائیں، اس کے بعد ہی مذاکرات ہوں گے. بعد مذاکرات اس بات پہ ہوں گے کہ ان کو لیگل حیثیت دی جائے. دیکھیں، ایک حقیقت ہے کہ یہ جو ایف ایڈ کچہری ہے یا ایف ایڈ کا جو ایریا ہے، یہ تمام کا تمام ایریا سی ڈی اے کی ملکیت ہے. اس میں یہاں پر نیلام کر کے پلاٹ دیے جاتے ہیں. یہاں پر نیلامی کے جو پلاٹ تھے ان بھی وکلا کے چیمبر بن گئے ہیں. وکلا کو بھی ضرورت ہے، اگر کچہری میں انہوں نے آنا ہے تو ان کے چیمبر بنانا ضروری ہے، لیکن یہاں پر ان کے لیے جگہ باقاعدہ طور پر مختص نہیں کی گئی جا رہی تھی. جو جتنی جگہ موجود تھی اس پر تو چیمبر موجود ہیں. جو اب فالتو یا اضافی جگہ ہے وہ مختلف کسی نہ کسی منصوبے کے تحت رکھی گئی ہے. پلے گراؤنڈز ہیں یا کمرشل ایریاز ہیں، وہاں پر جس وقت بنائے گئے ہیں تو ان کو روکا تو جاتا رہا فردن اس حوالے سے. لیکن جو اب ان کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن نوٹسز جاری کیے گئے، حتمی نوٹسز بھی دیے. بالکل ٹھیک ہے. آصف نوید، آپ سے مزید اس سلسلے میں بات کریں گے اور مزید جانیں گے کہ کیا صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے. اس معاملے پر خاصا گمبھیر ہو چکا ہے. یہاں پر ایک خبر شامل کر لیتے ہیں. اسی حوالے سے ڈی سی اسلام آباد نے مذاکرات ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے. تاہم وکلا کا کہنا ہے کہ پہلے مقامی انتظامیہ گرائے گئے چیمبرز کی تعمیر کا حکم دے. اس حکم کے بعد ہی مذاکرات کی چیمبرز کی تعمیر کا حکم دیا جائے گا. اس کے بعد ہی وکلا کا موقف ہے کہ وہ کسی قسم کے مذاکرات کا حصہ بن سکتے ہیں. ڈی سی اسلام آباد نے مذاکرات ہونے کا دعویٰ کیا ہے. تاہم وکلا کا یہ کہنا ہے کہ پہلے مقامی انتظامیہ گرائے گئے چیمبرز کی تعمیر کا حکم دے اور اس کے بعد ہی ان کی جانب سے مذاکرات کا آغاز کیا جائے گا. تو خاصی کنفیوژن ہے. ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس محسن کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش کی گئی ہے. وکلا اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ جب تک کہ ہمیں چیمبرز نہیں دوبارہ بنائے جاتے تو دوبارہ سے کوئی بھی مذاکرات نہیں ہو پائیں گے. عثمان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہے. عثمان، یہ بات تو طے ہے کہ سی ڈی اے کی ملکیت ہے یہ جگہ. اس سے پہلے وکلا یہ درخواست کر چکے ہیں کہ ان کو چیمبرز کی تعمیر کرنے کی اجازت دی جائے، ورنہ پھر وہ خود ہی سے چیمبرز بنائیں گے، جو کہ انہوں نے بنا لیے. لیکن انڈر اینی لا کسی بھی قسم کی توڑ پھوڑ کی اجازت تو نہیں دی جا سکتی. یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ توڑ پھوڑ کی گئی ہے اور اس سے پہلے بھی جب چیمبرز گرائے گئے تھے تو توڑ پھوڑ ہوئی تھی، لیکن خاصا ریلیف رہتا ہے وکلا کے لیے. اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ جی بالکل، جب وکلا کا کہنا ہے کہ ان کو اشتعال دلایا جائے گا تو اس طرح کی کارروائیاں ضرور ہوں گی. ان کی جانب سے آج جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی عمارت کی مختلف جو جگہیں ہیں وہاں پر توڑ پھوڑ کی گئی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر امین اللہ ان کے چیمبر کے قریب جو باہر گملے تھے، شیشے تھے، وہ بھی توڑ دیے گئے ہیں وکلا کی جانب سے. وکلا کا کہنا ہے کہ انتظامیہ اسی طرح کرتی ہے، کیونکہ ضلع انتظامیہ جب وکلا چیمبر بنا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت مداخلت نہیں کرتی، پہلے ان کو بنانے دیے جاتے ہیں، اس کے بعد رات گئے. یہ تقریباً چوتھی دفعہ ہو چکا ہے ضلع انتظامیہ نے ایسی کارروائی کی ہے. پہلے چیمبر بنانے دیے ہیں، اس کے بعد رات گئے چیمبر توڑ دیے جاتے ہیں. اس کے بعد ضلع انتظامیہ کو اور پولیس کو پہلے آگاہ کیا جاتا ہے مختلف اداروں کی جانب سے کہ ایسا ان کے ساتھ ہوگا، لیکن ضلع انتظامیہ جو ہے اس کی جانب سے یہ کیا جاتا ہے کہ پہلے چیمبر بنانے کی اجازت دی جاتی ہے، اس کے بعد توڑ دیے جاتے ہیں، جس کے باعث وکلا جو ہے اشتعال میں آتے ہیں اور اس طرح کے احتجاج سامنے آتے ہیں. جی صحیح، بالکل. بہت شکریہ عثمان مظفر، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. دوسری جانب ہمارے نمائندے آصف نوید تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ہمارے نمائندگان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. یہ معاملہ ہے 200 چیمبرز کا جو کہ سی ڈی اے کی زمین پر بنائے گئے ہیں، جنہیں کل رات ہٹا دیا گیا تھا، گرا دیا گیا تھا. مسمار کرنے پر آج وکلا احتجاج کر رہے ہیں اور انہوں نے کھڑکیاں بھی توڑی ہیں بلڈنگ کی. یہاں پر احتجاج ابھی بھی جاری ہے. مذاکرات ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے ہیں اس پر ایک کنفیوژن ہے.